اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن رعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي ومن يميني ومن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أختال من تحتي اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أي الله أي هم سب کے مالک أي ہمارے پروردگار أي ہمارے بادشاہ أي بادشاہوں کی بادشاہ أي ہمارے رازق أي غفار أي ستار أي رحمان أي رحیم أي الله ہم سب تیری بارگاہ میں ملتجی ہیں ہم سب تیری بارگاہ میں گڑ گڑا رہے ہیں اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے پروردگار ہم سب اس وقت دکھ میں تکلیف میں اور بہت پریشانی میں ہیں مالک اے اللہ پریشانی میں پالنہار کو پکارا جاتا ہے اے اللہ پریشانی میں اس کو پکارا جاتا ہے جو پریشانیوں کو دور کرنے والا ہے اے اللہ پریشانیوں میں اس کو پکارا جاتا ہے جو پریشانیوں کو اپنے آگے سواری بنا کے کھڑا کر دیتا ہے اے اللہ ہم پر سے ہماری پریشانیاں ختم کر دے پروردگار اے اللہ پوری دنیا اس وقت ایسے مرض سے جنگ لڑ رہی ہے پروردگار جس کا کوئی علاج نہیں لیکن اے اللہ جس کا کوئی علاج نہیں ہوتا اس کا علاج صرف تیرا نام ہے پروردگار صرف اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اے اللہ ہم تجھ سے تیری بخشش کا اور تیری عطا کا سوال کرتے ہوئے اے اللہ تجھ سے التجا کرتے ہیں کہ اس لا علاج مرض کو اے اللہ اپنی قرآنی دعاؤں اور اپنے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی دوا بنا کر اے اللہ اس بیماری کو ہم پر سے دور کر دے پروردگار اے اللہ ہمارے پاس ویکسین نہیں ہے ہمیں نبی کریم کی محبت کی ویکسین لگا دے پروردگار اے اللہ ہمارے پاس انجیکشن نہیں ہے ہمیں خلفائے راشدین کی اطاعت کے انجیکشن لگا دے پروردگار اے اللہ ہمارے پاس ٹیبلٹ نہیں ہے اے اللہ ہمیں آل رسول کی محبت کی ٹیبلٹ عطا کر دے پروردگار اے اللہ تاکہ ہم اس مرض سے بچ جائیں اے اللہ اے پروردگار ہم گناہ گار ہیں ہم خطا کار ہیں ہم سے گناہ ہوئے ہم سے خطائیں ہوئیں لیکن دیکھ ان گناہوں اور خطاؤں کے باوجود ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمیں کس سے مدد مانگنی ہے ہم یہ مانتے ہیں کون ہمارا پروردگار ہے ہمارے ہاتھ کسی اور کے در پہ نہیں ہیں ہم غیر اللہ کا انکار کرتے ہیں ہم غیر اللہ کا انکار کرتے ہیں ہم غیر اللہ کا انکار کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ نہیں کوئی معبود سوائے تیرے محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ اور محمد یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے رسول ہے اے اللہ ہم نے تیری معبودیت کا اقرار کیا تیرے نبی کی رسالت کا اقرار کیا تو اے پروردگار اس معبودیت کے اقرار اور رسالت کے اقرار کے بعد اے اللہ ہم نے یہ بتا دیا کہ ہم کسی اور کے آگے جھکنے والے نہیں پروردگار ہمارا سر صرف تیری بارگاہ میں جھکتا ہے ہمارا سر صرف تیرے لیے جھکتا ہے ایک اللہ کے لیے ایک پروردگار کے لیے اے اللہ تجھے اس امت کی پیشانیوں پر پڑے ہوئے نمازیوں کے گڑھوں کی قسم اے اللہ تجھے نماز میں رونے والی آنکھوں کی قسم اے اللہ تجھے نماز میں سجدے میں جانے والے ان انسانوں کے سجدوں کا واسطہ دے کر اے اللہ میں تجھے پکارتا ہوں اور کہتا ہوں اے اللہ التجا کرتا ہوں اور ملتمس ہوں اور بھکاری ہوں اور گرا ہوا ہوں
اور سجدے میں ہوں اور رذیل ہوں اور ذلیل ہوں اور تجھ سے کہتا ہوں اے اللہ ہم سب کو معاف کر دے پروردگار، اے اللہ اب یہ بوجھ اب یہ دکھ ہم سے مزید اٹھایا نہیں جاتا، اے اللہ ڈھویا نہیں جاتا، اے اللہ سب کے کاروبار ہیں، اے اللہ سب کے روزگار ہیں، اے اللہ سب گھروں میں بیٹھے سب کو آگے کی فکر ہے کہ آگے کیسے بڑھیں گے، آگے کیسے گھر چلیں گے، کب تک یہ مانگے تانگے کا کھائیں پروردگار، سب کام کرنا چاہتے ہیں، سب رزق حلال کمانا چاہتے ہیں، اور تو نے تو اپنے حبیب سے یہ خود سبق دلوایا ہے کہ سب اپنا رزق حلال کمائیں، اے اللہ رزق حلال کے جو دروازے بند ہیں انہیں کھول دے مالک، اے اللہ سب کو یہ استطاعت دے دے کہ سب اپنے گھروں سے نکلے اور دوبارہ کمائی دھمائی کی کام شروع ہو جائے پروردگار، اے اللہ اے اللہ اے اللہ اے اللہ اے اللہ اے اللہ میں تجھ سے تیری عافیت کا سوال کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے تیرے درگزر کا سوال کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے تیرے بندوں کی عزت کا سوال کرتا ہوں، اے اللہ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنانا، اے اللہ میں ابھی بہت سے گھروں میں گیا ہوں جب ہاتھ پھیلے ہوئے دیکھے تو میں رو پڑا، اور میں اس لیے رو پڑا کہ میرے آگے ہاتھ کیوں پھیلے ہوئے ہیں، اے اللہ رکھنا تو اپنا محتاج رکھنا پروردگار، کسی کو کسی کا محتاج نہ بنانا مالک، کسی کو کسی کا محتاج نہ، سب سے پہلے تو مجھے اپنا محتاج بنا پروردگار، میں تیرا محتاج ہوں، مجھے فخر ہے کہ میں تیرا محتاج ہوں، میری عزت ہے کہ میں تیرا محتاج ہوں، اوروں سے مانگتے ہوئے شرم آتی ہے، تجھ سے مانگتے ہوئے خوشی ہوتی ہے پروردگار، تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہوئے فخر محسوس ہوتا ہے، تیرے آگے کچھ مانگتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے اور اپنے آپ کو رذیل کہتے ہوئے عزت محسوس ہوتی ہے پروردگار، اور کسی اور سے مانگتے ہوئے ذلت محسوس ہوتی ہے مالک، اے اللہ ہماری عزتوں کے، اے اللہ تو رکھوالا بن جا پروردگار، سب کے گھروں میں راشن ختم ہے، روزگار پریشان ہے بہت لوگ، اللہ چھوٹی چھوٹی بستیوں میں چھوٹی چھوٹی گلیوں میں اللہ رہنے والے لوگ، اللہ ان پر اپنا خصوصی کرم فرما، اللہ یہ مساجد خالی ہے، یہ مساجد کبھی خالی نہیں ہوئی پروردگار، اے اللہ ان مسجدوں کے در و دیوار نمازیوں کی راہ تک رہے، اے اللہ لاؤڈ سپیکر سے آوازیں اذانیں دی جاتی ہیں، حی علی السلام حی علی السلام حی علی الفلاح، اور پھر اس کے بعد کوئی نہیں آتا پروردگار، اس لیے مالک کیونکہ سب وائرس اور کرونا کی احتیاط میں آنا سب چاہتے ہیں، لیکن ظاہر احتیاط میں تو جانتا ہے تجھ سے کچھ چھپا ہوا نہیں، ہمارے پولیس والے اذان دیتے ہوئے رو پڑے، ہمارے رینجرز کے اہلکار اذان کے وقت پہ ان کی آنکھوں میں میں نے خود دیکھے آنسو ہوتے، اللہ اس لیے ان آنسوؤں کو دیکھ کر دیکھ لے کہ پروردگار اگر مسجدوں میں سجدے نہیں ہو رہے تو آنکھوں سے ٹپک رہے سجدے پروردگار، آنکھوں سے ٹپک رہے سجدے، ان سجدوں کو قبول فرمانے والے، ان سجدوں کو قبول فرمانے، اے اللہ پاکستان پر اپنا خصوصی کرم فرمائے، اے اللہ پاکستان پر اپنی رحمت نازل فرمائے، اے اللہ یہ سڑکوں پر کھڑے ہوئے یہ پولیس اہلکار، یہ رینجر، یہ پیراملٹری فورس، یہ فوجی، اے اللہ جو دن و رات اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اور حالت امن میں بھی لوگوں کی مدد سے احتراز نہیں برت رہے، اے اللہ انہیں محفوظ و مامون رکھ پروردگار، اے اللہ ان کو اس کا بہترین اجر عطا فرما، اے اللہ ان ڈاکٹرز کو ان پیرامیڈکس کو جو اپنے ہسپتالوں میں ہمارے لیے جاگ رہے ہیں اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر، اے اللہ وہ ہمارے لیے کام کر رہے ہیں اپنے تیرے بندوں کے لیے کام کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں افضل العبادہ خدمت الناس، افضل العبادہ خدمت الناس، افضل العبادہ، اے اللہ ان کے اس کام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اے اللہ اے میڈیا اس کے تمام ساتھی جو اس حال میں بھی کوریج کر رہے ہیں، باہر نکلے ہوئے ماسک لگائے ہوئے پریشان ہیں، پتہ نہیں گھر میں ان کے روٹی بھی ہے کہ نہیں ہے، اے اللہ ان کو بہت سارے اداروں کی طرف سے تنخواہیں نہیں ملی، اے اللہ میں ان تمام اداروں کے مالکان سے اپیل کرتا ہوں کہ کچھ بھی کریں لیکن میڈیا کے ورکرز کو تنخواہ عطا فرمائے، اے اللہ میں ان سے التجا ہی کر سکتا ہوں اور میں تیری بارگاہ میں بھی التجا کرتا ہوں، اور یہ التجا کرتا ہوں مالک کسی کے گھر میں ایسا نہ ہو کہ چولہا نہ جلے پروردگار،
اے اللہ سب کے گھروں میں روزی روٹی کا بندوبست کر دے پروردگار. یہ تو میں تجھ سے ضرور کہوں گا مالک. اس کی وجہ یہ ہے کہ تو نے خود کہا ہے یہ کہنے کو کہ رازق میں ہوں, میں رزق دوں گا. رزق کا تو نے وعدہ کیا ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرا وعدہ خوب پورا ہو رہا ہے. بے شک تو وعدہ خلافی نہیں کرتا. کوئی ایسا نہیں ہے جو بھوکا سو جائے, کیونکہ تو رزق کھلانے والا ہے پروردگار. تو اے اللہ سب کے گھروں میں رزق کی شمع جلتی رہے. اے اللہ جو لوگ یہ اپنے گھروں میں کام کرنے والے لوگ ہیں, جو جن کو لوگ ماسی کہتے ہیں لیکن میں انہیں ماسی کہتا ہوں, اے اللہ یہ ماں جیسی خواتین جو گھروں میں کام کرتی ہیں, اے اللہ اگر ان کو ابھی تک کسی نے تنخواہ نہیں دی تو میں تیری وساطت سے پروردگار تو ہی ہے میرا سننے والا, اور میں تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہوئے ان تمام لوگوں سے کہتا ہوں اپنے اپنے گھروں میں کام کرنے والوں کو تنخواہ دے دے. وہ بہت پریشان ہیں, ان کے گھروں میں بھی پریشانی ہے. جس طرح آپ کے گھروں میں پریشانی ہے ان کے گھروں میں پریشانی ہے. سب کو ان کی تنخواہ ادا کریں. یہ جو جینیٹر اسٹاف ہے, جو صفائی ستھرائی کرتے ہیں, جو سویپرز ہیں, یہ زیادہ تر غیر مسلم ہوتے ہیں. اے اللہ غیر مسلم کا لفظ مجھے اچھا نہیں لگتا پروردگار, اس لیے کہ یا تو مسلمان ہو یا پھر کوئی دوسرے عقیدے کا یا دوسرے مذہب کا ہو. اس لیے میں کہتا ہوں ان تمام لوگوں کو پروردگار تیری بارگاہ میں کہتا ہوں کہ اللہ ان سب کی بھی تنخواہیں ادا کروا دے پروردگار. اے اللہ مسیح برادری ہے, اے اللہ ہندو برادری ہے, اے اللہ سب لوگ ہیں, سب تیرے بندے, سب تیرے بندے, سب کو تو نے تخلیق کیا ہے. کون پلٹ کر واپس تیری بارگاہ میں آ جائے کسی کا نہیں پتا پروردگار. کس کا دل تو آج رات پلٹا دے کسی کا نہیں پتا پروردگار. لہٰذا اے اللہ ان سب کی تنخواہیں بھی ادا فرما دے پروردگار. اے اللہ میں تجھ سے التجا کرتا ہوں اس لیلۃ السقط, لیلۃ البرات, لیلۃ النجات, لیلۃ المبارکہ. اے اللہ جو مانتے جو نہیں مانتے وہ بھی, جو مانتے وہ بھی, اے اللہ اس رات کے صدقے جو پتے جھڑ رہے, اے اللہ یہ تو تقدیر امم ہے, یہ تو تو نے لکھ دیا ہے, لیکن اے اللہ جو اس وقت پتے اسپتالوں میں پڑے انہیں جھڑنے سے بچا لے پروردگار, انہیں جھڑنے سے بچا لے. جو پتے وینٹیلیٹر پر ہے انہیں جھڑنے سے بچا لے. جن پر آکسیجن لگی ہوئی ہے انہیں جھڑنے سے بچا لے. جو آئی سی یو میں ہے انہیں جھڑنے سے بچا لے. جو بیمار ہے انہیں شفا کاملہ عطا فرما. اے اللہ جن لوگوں کو یہ کورونا کی تکالیف ہو گئی ہے اور جو چھپا رہے ہیں, تو ہمیشہ سے پردہ پوش رہا ہے, حالانکہ انہیں چھپانا نہیں چاہیے, لیکن جو اس وقت چھپا رہے ہیں, میں اس وقت تجھ سے التجا کرتا ہوں تو پردہ پوشی رکھ ان کی اور انہیں صحت یابی عطا فرما پروردگار, انہیں صحت یابی عطا فرما. اے اللہ ہمیں عذاب قبر سے بچا, اللہ ہمیں عذاب حشر سے بچا, ہمیں نبی کا سچا وفادار بنا. اے اللہ میرے ملک پر اپنا رحم فرما, میرے پاکستان کو اس مصیبت سے نکال. میرا پاکستان, میرا پاکستان, میرا پاکستان, میرا پاکستان. اے اللہ یہ پاکستان تیرا دیا ہوا پاکستان ہے. جب میں کہتا ہوں یہ میرا پاکستان ہے تو مجھے برا لگتا ہے. یہ تیرا پاکستان ہے پروردگار, یہ تیرا پاکستان ہے. اپنے پاکستان کو بچا لے پروردگار, یہ تیرا دیا ہوا ہے. 27ویں شب کا تحفہ ہے پروردگار, اسے بچا. اے اللہ اس کی حفاظت فرما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اے اللہ یہاں جو لوگ جو نعت خواہ تشریف لائے, جو اس بیماری کی وبا سے نکل کر راستوں میں سے گزرتے ہوئے آئے ہیں, اے اللہ ان پر اپنا خصوصی کرم فرما. اے اللہ حافظ احمد رضا قادری کی والدہ کو صحت عطا فرما. اے اللہ حافظ احمد رضا قادری ہم ایسے اسکائپ پر ہوں گے, بڑا پیارا بچہ ہے. اے اللہ اسے دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. مکرم میرا دوست ہے, اے اللہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, اس کا گھر ہے میرا بہت پرانا, اللہ تعالیٰ اس پر بھی اپنا خصوصی کرم فرما. عشہری ہیں آپ, مدنی صاحب ہیں, اے اللہ یا معین عالم کریمی ہیں, اے اللہ یوسف حسین کاتب ہیں, حسین بھائی ہیں. اللہ یہاں پر ہمارے علی محمد خان صاحب ہیں, ہمارے دیگر ناتھ. اللہ یہ سارے لوگ سب آئے ہیں اس وقت تیرا ذکر کرنے, تیرے حبیب کا ذکر کرنے. اے اللہ ان کے لیے خصوصی فرشتے مقرر فرما جو ان کو ہر وبا ہر بیماری سے محفوظ رکھے. اے اللہ یہ ٹرانسمیشن, یہ یہاں سامنے کیمرہ مین ہیں, یہاں پروڈیوسرز ہیں, یہاں بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے اس ٹرانسمیشن میں حصہ لیا ہے, ان سب کو, انصاری صاحب ہو, ان کی پوری ٹیم ہو,
اور بالخصوص جناب سلطان لکھانی صاحب جنہوں نے اس کا اہتمام کیا اور ہمیں ہدایت بھی دی کہ یہ کرنی ہے لازم بھی کرنی ہے جو رمضان کا اہتمام بھی کروا رہے ہیں اے اللہ سب پر اپنا کرم فرما ان کے رزق میں ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما ایکسپریس کا تمام اسٹاف ٹریبیون کا تمام اسٹاف اے اللہ سب کو اپنی خاص حفاظت میں رکھ پروردگار ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه حبيبه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين